Du ser till jag gör. یہ ایک دو پیغام ہے جناب ہمارے موسم میاں والی جناب حاجی خورشید اندر صاحب کو جشن ازادی مبارک پیش کرتے ہیں اہلیان شادیہ اور جناب احمد شیر صاحب ایڈوکیٹ صاحب آج کے ہمارے جو میزبان ہیں اور ان کے جو معاون میزبان ہیں اور ہمارے نائب ناظمین ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں جناب حاجی خورشید انور خان صاحب تحصیل اعظم میاں والی جناب ڈاکٹر طاہر محمود صاحب نائب ناظم نائب تحصیل ناظم امیر عبداللہ خان صاحب ناظم شباز خیل ڈاکٹر شین انور خان نائب ناظم بلو خیل میاں حشمت علی میانہ نائب ناظم جناب حاجی اجاز احمد خان پنو خیل جناب فروز خان بوری خیل نائب ناظم جناب بہادر خان مدار خیل نائب ناظم جناب امیر عبداللہ خان وکاس نائب ناظم اور خصوصی تعاون ہے نوائے شرر اخبار کا بہت شکریہ آپ کی خدمت میں پھر سے عطا اللہ خانی سے خیل بھی آپ کی تالیاں آپ کی تالیاں زندہ آپ کے سکھاتے ساری عمر کرم ہے تیری سیوا ٹھکانا بچے کی فرمائش کی نا مطلب تیرا بلال عباس بلال Shit.